आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। सियासत और जज्बात को शिकस्त और क्रिकेट फातेह ठहरी। मैच रेफरी की माफी और आईसीसी के वाक़े की तहकीकात के ऐलान के बाद पाकिस्तान ने बिलाखिर अपनी क्रिकेट टीम को मैदान में उतार दिया है। इससे पहले यही मैच रेफरी भारत के साथ मिली भगत के इल्जाम से इनकार करते रहे, मगर आज मैच शुरू होने से सिर्फ 40 मिनट पहले मैच रेफरी ने हाथ ना मिलाने के वाक़े को मिसकम्युनिकेशन करार देकर पाकिस्तानी टीम कैप्टन और टीम मैनेजर से माजरत कर ली। अभी कुछ थोड़ी देर पहले मैच रेफरी ने हमारे टीम मैनेजर, टीम कैप्टन और हेड कोच से माजरत की है। उन्होंने ये भी कहा है कि ऐसा वाक़या नहीं होना चाहिए था। अल्लाह ताला का शुक्र है, अल्लाह ताला ने पाकिस्तान की इज्जत एक दफ़ा फिर उसी तरह रखी जिस तरह कौम तवक्को कर रही थी। हमने अपॉलॉजी मांगी है और उन्होंने अपॉलॉजी दे दी। मेरा ख्याल है क्रिकेट इज़ द विनर एंड वी शुड कंटिन्यू टू प्ले द गेम। ये एक फतह है, अपॉलॉजी आई है, बहुत अच्छी बात है। और एंडी पाइक्रॉफ्ट जो है ना, वो खास जब भी कोई भारतीय मैच होता है तो उनके वो फेवरेट हैं। 90 टाइम्स इंडिया के मैच में वो मैच रेफरी रहे हैं, बट ये तो बहुत ही ज्यादा वन साइडेड मुझे चीज लगती है। ये मुझे ऐसे लगता था कि हर दफा इनको वहां पे लगाया जाता है। मैं उम्मीद यही करता हूं कि अब बेटर सेंस विल प्रिवेल। आईसीसी की तरफ से मैच रेफरी को तब्दील करने के पाकिस्तानी एतराज को मुस्तरद कर देने और पाकिस्तान के मैचेस में भी मैच रेफरी को तब्दील करने की तजवीज ना मानने के बाद आज सारा दिन यही कंफ्यूजन बरकरार रही कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम आज यूएई के साथ अपना मैच खेलेगी या नहीं। पाकिस्तान ने मैच रेफरी को तब्दील ना करने का मुतालबा मुस्तरद होने के बाद आईसीसी को दोबारा खत लिखा और सख्त मौक़िफ़ अपनाते हुए ये लिखा कि एंडी पाइक्रॉफ्ट को हटाने के सिवा कोई रास्ता नहीं। पाकिस्तानी मुतालबा और ये मुतालबा तस्लीम ना होने की सूरत में अपने बॉयकॉट के मौक़िफ़ पर कायम रहेगा। पाकिस्तान ने आईसीसी की इंक्वायरी को एक रस्मी कार्रवाई करार देते हुए कहा कि आईसीसी ने मैच रेफरी के खिलाफ इंक्वायरी में तमाम पहलुओं का जायजा नहीं लिया, ना ही आईसीसी ने मुतल्लिका लोगों से राब्ता किया। पाकिस्तान ने यह भी लिखा कि तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात दूर होने और मुतालबा तस्लीम होने का बाज़ाब्ता ऐलान करने के बाद पाकिस्तान खेलने के लिए रजामंदी जाहिर करेगा। पीसीबी ने मुतालबा भी किया कि भारतीय कप्तान सूर्या कुमार को सियासी बयान देने पर उन पर जुर्माना आयद किया जाए, मगर पाकिस्तान के इन मुतालबात और तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद आईसीसी ने आज सारा दिन कोई जवाब नहीं दिया। पीसीबी सारा दिन आईसीसी के जवाब का इंतजार करता रहा। आईसीसी और पीसीबी के दरमियान शाम तक मैच रेफरी को तब्दील करने पर डेडलॉक बरकरार रहा और इस डेडलॉक की वजह से पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात का शाम 7:30 बजे होने वाला मैच 1 घंटा आगे कर दिया गया। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम होटल में मैच खेलने या ना खेलने के ऐलान की मुंतज़िर रही। इस दौरान नाजरीन टीम का सामान भी बस में पहुंचा दिया गया। शाम को कुछ प्लेयर्स बस में सवार भी हुए, लेकिन बाद अज़ां उन्हें दोबारा अपने कमरों में जाने की हदायत जारी कर दी गई और फिर शाम 6:45 बजे यह हदायत दी गई कि टीम स्टेडियम पहुंच जाए। टॉस 8 बजे होगा। आखिरी दम तक सूरत हाल मुसलसल तज़ब्ज़ुब का शिकार रही कि पाकिस्तान मैच खेल रहा है या नहीं। चेयरमैन पीसीबी ने मुशावरत के लिए नजम सेठी और रमीज राजा को बुला लिया और ये नशिस्त भी लंबी चली, मगर पीसीबी की कंफ्यूजन ने टीम के साथ साथ पूरी कौम को भी उलझाए रखा। इसी दौरान आईसीसी ने मैच रेफरी को भी अपने हेडक्वार्टर्स बुला लिया और आईसीसी पर भारत की इजारादारी अभी भी कायम दिखाई दे रही है। गो के पाकिस्तान की एक जायज एतराज पर ऐसा तमाशा आज पूरा दिन लगा कि 48 घंटों में भी मैच रेफरी को सिर्फ पाकिस्तानी मैचेस में तब्दील करने का फैसला भी ना हो सका और बिलाखिर 48 घंटों से जारी ये तनाज़ा मैच रेफरी की माफी पर खत्म हुआ और अब आईसीसी ने वाक़े की तहकीकात का ऐलान भी किया है। मगर जिस तरीके से सारे मामले को लिंगर ऑन किया गया, इससे आईसीसी और पीसीबी दोनों की नाअहली सामने आती है। आईसीसी के अपने कवानीन किसी भी टीम को किसी भी एम्पायर या मैच रेफरी पर रिजर्वेशंस, तहफ़्फ़ुज़ात या एतराज़ात उठाने की इजाज़त देती है। मैच रेफरी के खिलाफ कोई भी टीम ऑफिशियली एतराज़ उठा सकती है, मगर आईसीसी की हठधर्मी ने मामले को तूल दिया। पूरी दुनिया में अपना तमाशा भी लगा। क्रिकेट की तारीख में बारहा ऐसा हुआ है कि मुख्तलिफ टीमों ने मैच खेलने से इनकार किया है, बट फॉर जस्टिफाइबल रीजंस। 1996 के वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज ने सिक्योरिटी वजूहात पर श्रीलंका में मैच खेलने से इनकार किया। 2003 में इंग्लैंड ने जिम्बाब्वे में मैच खेलने से इनकार किया और फिर 2003 के वर्ल्ड कप में न्यूजीलैंड ने भी केन्या के खिलाफ अपना मैच खेलने से इनकार कर दिया। 2021 में न्यूजीलैंड ने मैच से चंद घंटे कबल ही पाकिस्तान का दौरा मंसूख किया था और फिर इंग्लैंड ने भी पाकिस्तान का दौरा मंसूख किया। जायज तहफ़्फ़ुज़ात, एतराज़ात पर टीमें दौरे और मैच मंसूख कर सकती हैं, करती आई भी हैं। टूर्नामेंट्स
अधूरा छोड़ना या फिर मैच ना खेलने पर सजा के हवाले से भी आईसीसी के कवानीन मौजूद हैं। अगर कोई टीम बगैर किसी जायज वजह, जस्टिफाइबल रीजन के टूर्नामेंट या मैच अधूरा छोड़ दे या खेलने से इनकार कर दे तो इस पर भारी जुर्माना, मैच की जीत मुखालिफ टीम को दे देना या फिर टीम की रैंकिंग और पॉइंट्स में कमी की जा सकती है। और अगर कोई टीम बार बार ऐसा करती है तो उसे टूर्नामेंट से निकालने और उस मुल्क के क्रिकेट बोर्ड को ही मुअत्तल भी किया जा सकता है। मगर अगर किसी टीम का एतराज जायज है तो आईसीसी इस वाक़े की इंक्वायरी की पाबंद है। इसी नौयत का एक वाक़या 2006 में उस वक्त सामने आया था कि जब ओवल टेस्ट में एम्पायर ने पाकिस्तानी टीम पर बॉल टैंपरिंग का इल्जाम लगाते हुए अचानक गेंद तब्दील कर दी और फिर इंग्लैंड को 5 पेनल्टी रन्स दे दिए गए। पाकिस्तानी टीम ने इस इल्जाम को सख्ती से मुस्तरद कर दिया था और फिर मैच में टी ब्रेक यानी कि चाय का वक्फा हुआ। कप्तान इंजमामुल हक बतौर एहतजाज टीम को वापस ग्राउंड में नहीं लाए और 25 मिनट इंतजार के बाद एम्पायर ने मैच इंग्लैंड के हक में फॉरफीट कर दिया। मगर बादशाह जब आईसीसी ने इस मामले की इंक्वायरी की तो बॉल टैंपरिंग का इल्जाम साबित न होने पर इंजमामुल हक को बरी कर दिया गया और एम्पायर डैरल हेयर को आईसीसी के एम्पायर पैनल से ही हटा दिया गया। मगर उस वक्त आईसीसी के चेयरमैन साउथ अफ्रीका के पर्सी सॉन थे। आज कौन है पूरी कौम जानती है। आजकल भारत के जे शाह यानी कि जे शाह मोदी हुकूमत के वजीर दाखिला अमित शाह के साहबजादे हैं, जिसकी वजह से आईसीसी हिंदुत्वा नजरिए के साए में घिरी दिखाई दे रही है। आईसीसी कवानीन में स्पिरिट ऑफ द गेम में ये वाज़ेह है कि टीम की कामयाबी पर उन्हें मुबारकबाद और फिर मैच के एंड में इख्तिताम पर नतीजा कुछ भी हो, एम्पायर्स और मुखालिफ टीम का शुक्रिया अदा किया जाता है। और फिर आईसीसी के कोड ऑफ कॉन्डक्ट के आर्टिकल के मुताबिक ऐसा रवैया कि जो स्पिरिट ऑफ द गेम के खिलाफ हो लेवल 1 की खिलाफ वर्जी में शुमार होता है। ये सबसे कम दर्जे की खिलाफ वर्जी है नाजरीन, और ये वो मामूली मगर गैर इखलाकी रवैये हैं कि जो क्रिकेट के वक़ार, नज़्म ज़ब्त या फिर स्पिरिट ऑफ द गेम के खिलाफ समझे जाते हैं। मैच के बाद इस नीयत से मुखालिफ खिलाड़ियों से हाथ ना मिलाना कि उससे उनकी कोई तौहीन होगी, ये भी क्रिकेट के इसी ज़ाब्ते का हिस्सा है और इसकी सज़ा 50% मैच फीस की कटौती हो सकती है। बट नन ऑफ दिस सीम्स टू बी एन इशू टुडे, नीदर द पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स मेड बाय द इंडियन कैप्टन। इसी हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ तौफीक उमर और यासिर हमीद मौजूद हैं, दोनों मारूफ साबिक टेस्ट क्रिकेटर्स हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। तौफीक, आपसे आगाज़ करूंगी, फरमाई दीजिएगा सर के अब देखिए मार्का हक बुनियानुल मरसूस में भारत इबरतनाक शिकस्त जो दुनिया भर जिसको तस्लीम करती है देखती है, लेकिन अब खेल के मैदानों में अपनी हिफ़्फ़त जो है वो आई अंडरस्टैंड एट सम पॉइंट मिटाना चाहता है, बट ऑफ कोर्स दिस इज समथिंग व्हिच इज नेवर बीन डन बिफोर। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम से हाथ ना मिलाना, भारतीय कप्तान के बाकायदा सियासी बयान देने के बावजूद मगर आईसीसी हरकत में ना आए, पूरा दिन इंतजार कराना, एक कंफ्यूजन जिसके अंदर इट सीम्ड लाइक द एंटायर गेम, द टीम, द नेशन वाज इन लिम्बो। ना कोई नोटिस, ना भारतीय कप्तान की तलबीन, ना ही इंक्वायरी। मगर अब जब पाकिस्तान की जानिब से शदीद दबाव डाला गया एंड वी स्टूड फर्म, तो 70 घंटों के बाद आईसीसी ने फकत मैच रेफरी के मामले की तहकीकात का ऐलान किया है और एक माजरत जो सामने आई है। इज दैट इनफ सर? देखिए मैं आई थिंक कि ये हमारा जो स्टेटमेंट आई थी हमारे चेयरमैन साहब की तरफ से, वो ये थी कि हम तब तक नहीं खेलेंगे जब तक इस मैच रेफरी को आप एशिया कप से आउट नहीं करेंगे। लेकिन वो तो नहीं हुआ, सिर्फ माजरत पे हमने एग्री कर लिया कि हम जाके खेलेंगे। आई थिंक अगर ऐसा ही करना था तो फिर हमें शायद इस तरह की स्टेटमेंट पहले देनी नहीं चाहिए थी। चलें, वो हो गया जो भी हुआ, लेकिन इस तरह से मैं समझता हूँ कि इंडियन टीम ने जिस तरह का उनका बिहेवियर था, क्रिकेट की हिस्ट्री में इसकी मिसाल नहीं मिलती। कभी भी हमने ऐसा नहीं देखा कि इस तरह की चीज़ें हुई हों जो अब हुई हैं। तो आई थिंक देखें, जैसा आपने कहा कि इसको अब कैसे आगे आईसीसी देखेगी, क्या मैच रेफरी जो है वो सिर्फ उसकी माजरत ही काफ़ी होगी या आइंदा उसको आईसीसी फिर मैचेस में लगाएगी। और मैं ये भी सुनने में आया है, आज मैं जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुन रहा था चेयरमैन साहब की, उसमें बताया गया कि 90 मैचेस में इंडिया के 90 मैचेस में यही मैच रेफरी जो है वो उसको लगाया गया है। तो आई थिंक 90% मतलब मुझे लगता है कि शायद इंडियन टीम का 90% जो है तो इंडियन टीम का फेवरेट मैच रेफरी है शायद, और उसके होते हुए ये सारी चीज़ें हुई हैं। तो आई थिंक ये चीज़ें जो है आईसीसी को देखनी चाहिए। देखें, क्रिकेट इज अ जेंटलमैन गेम, इसको पॉलिटिसाइज किया गया जिस तरह से, मैं समझता हूँ कि इससे घटिया हरकत हो नहीं सकती इंडियन टीम की तरफ से। और उससे बढ़ के जो उसके बाद जो पोस्ट मैच उसने माइक पे बोला है उनके कैप्टन ने, सूर्या कुमार यादव ने, आई थिंक दैट्स द बिगर इशू टू बी फेयर। तौफीक, अगर आप मुझे इजाजत दें, यासिर, मेरे नजदीक तो ऑफ कोर्स यू नो एज अ जेंटलमैन्स गेम इंतहाई बदतहजीबी है और बड़ी
it's just very low of the team کہ ہاتھ نہ ملائیں. But to be very fair sir, ایک سیاسی بیان دینا, that unto itself is the most damaging thing for the spirit of the game. اس کو تو کسی بھی لیول کے اوپر اب یہ ایڈریس کیا ہی نہیں جا رہا سرے سے, اور آپ اپنے تئیں اس معذرت کو انف سمجھ رہے ہیں؟ دیکھیں میرے خیال سے سارا ایک پلاٹ تھا, مجھے وہ کہتے ہیں پری پلان لگ رہا تھا, جس طرح کہ انہوں نے کیا ہے, جس طرح ہاتھ نہ ملانا, یہ پہلے سے مجھے لگ رہا ہے کہ انہوں نے پلان کیا ہوا تھا. یہ جس طرح وہ اسکرپٹ اپنا لکھتے ہیں نا بالی ووڈ کی فلموں میں, تو یہ ویسا کوئی اسکرپٹ تھا جو میرے خیال سے انہوں نے لا کے, اور جو اسپرٹ آف دا گیم ہے اس کو بہت زیادہ ڈیمیج کیا. دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ اسپورٹس کا نقصان ہے. جو جنریشن دیکھ رہی ہے کرکٹ, بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے کرکٹ کھیلنی ہے, آگے بچوں نے کرکٹ کھیلنی ہے, تو وہ کیا اس جیسچر سے کیا سیکھیں گے؟ مطلب یہ انہوں نے ہسٹری بکس میں یہ لکھ لیا کہ انہوں نے میچ کے بعد ہاتھ نہیں ملایا. یاسر اگر قطع کلامی معاف, آپ لوگ ہاتھ نہ ملانے پہ, and I understand probably as professionals and آپ اپنے آپ کو امیجن کرتے ہوں گے, and it is shocking کہ یار ہاتھ نہیں ملایا, اتنی بےعزتی. مگر سر ہم لوگوں نے ایک ریفری کے خلاف تو اتنا بڑا مدعا کھڑا کر دیا ہے, مگر کپتان جو پولیٹیسائز سٹیٹمنٹ دے رہا ہے, that doesn't seem, دیکھیں بھارتی کپتان سوریا کمار کے سیاسی بیان دینے کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھایا جا رہا, نہ ہی کوئی شد و مت سے ایک بڑا کیس بنایا جا رہا ہے. Isn't that the bigger question here right now? ایبسولوٹلی. دیکھیں جو کور تھا نا, جو کور جہاں سے ایشو سٹارٹ ہوا, دیٹ واز ہز اسٹیٹمنٹ آفٹر پوسٹ میچ. اس کا جو انٹرویو تھا, دیٹ واز دا کاز آف ایوری تھنگ, یو نو. آپ کبھی بھی اس طرح نہیں کرتے, آپ پولیٹیسائز نہیں کرتے چیزوں کو. پالیٹکس اور اسپورٹس کو انہوں نے مکس کر کے ایک جو اس کا جو کنٹینٹ تھا, دیٹ واز ناٹ رائٹ, اور اسی نے ساری چیزیں کریٹ کی ہیں. میرے خیال سے آئی تھنک کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو ڈیفینیٹلی ایک فرم سٹانس لینا چاہیے. اب مزید کیا لینا چاہیے یاسر؟ اب مزید کس چیز کے منتظر ہیں آپ؟ ہم تو بڑے خوش ہیں کہ بھئی معذرت کر لی, لیٹس موو آن. آئی مین توفیق تو بڑا کلیئرلی کہہ رہے ہیں یہی کرنا تھا تو چپ ہی رہتے, مل جاتی. آپ کس چیز کے منتظر ہیں اب؟ دیکھیں آپ گیم کرکٹ میچ تو کھیلنا ہی تھا نا, آبویسلی اس میں سب کا انٹرسٹ ہے. اس میں پاکستان کا بھی تھوڑا سا, یہ آپ نے فائنینشیل اپنے لاسز کو بھی دیکھنا ہے نا. 140 کروڑ روپیز یو نو اس میں پاکستان کرکٹ بورڈ کو ملنے, اٹس اے بگ ہیوج اماؤنٹ. تو اگر وہ ایک بندے کی اپالوجی سے وہ معاملہ حل ہو سکتا ہے تو وائی ناٹ, آپ اس میں اتنا زیادہ. لیکن ہاں جب یہ ٹورنامنٹ ختم ہو پھر اس کے بعد آپ جو ہے اس چیز پہ, لیکن آپ ایک چیز پہ ضرور بات کریں, جو لڑکے جو کام کرنے گئے تھے وہ کام صحیح نہیں کر رہے. آج وہ یو اے کے اگینسٹ بھی 8 آؤٹ ہو گئے, انڈیا کے اب تو سر پورے ٹورنامنٹ سے باہر ہوں گے نا اگر یہ بھی اب ہار گئے. اگر شکر ہے اس ٹیم نے ہاتھ نہیں ملایا, ورنہ جو ان کا حال ہونا تھا جو انڈیا کے ساتھ جو انہوں نے کھیلا ہے, تو اگر یہ ہاتھ ملا لیتے تو ان کو تو پھر سوشل میڈیا پہ جو ان کا ہونا تھا, تو دیٹس ناٹ دا رائٹ اپروچ. مطلب آپ دیکھیں, ہم نے دنیا میں دیکھا ہے کہ یار کوئی بھی اچھی ٹیم ہوتی ہے ہارسز فار دا کورسز کو سلیکٹ کرتی ہے. آپ کو پتہ ہے آپ کے 3 میچز انڈیا کے ساتھ پروبیبلی اور ایکسپیکٹڈ ہے دبئی میں. آپ نے ہمیشہ سے دبئی کی پچز دیکھی ہیں, رات میں وہاں پہ بال جو ہے باؤنس کرتا ہے, اسپن کرتا ہے. آپ وہاں پہ پنچ ہٹرز لے کے جا رہے ہو جہاں پہ باؤنڈری 75 میٹرز کی ہے. لائک یہ اس کے پیچھے کس کی تھنکنگ ہے بھائی؟ یہ کون ہے جو سلیکٹ کر رہے ہیں یار؟ کون ہے جو پالیسیز بنا رہے ہیں؟ آپ نے بابر اعظم کو باہر کر دیا ٹیم سے, وہ آپ کا ایس بیٹسمین, آپ کا ٹاپ پلیئر ہے, آپ نے اس کو باہر کر دیا بجائے اس کے کہ وہ یو اے کے اگینسٹ, افغانستان کے اگینسٹ اور ان کے اگینسٹ کھیل کے, ہانگ کانگ کے اگینسٹ 1-2 سینچریز بنا کے اپنا کانفیڈنس گین کرتا. وہ آپ کا ایسٹ ہے بھائی, آپ اس کو اس طرح دیکھیں. میرے خیال سے ان کو دوبارہ جو ہے وائٹ بورڈ پہ آنا پڑے گا. یہ جس طرف سر 144 پر آل آؤٹ ہو گیا پاکستان. توفیق آپ کیا کہیں گے؟ 144 پر آل آؤٹ. آئی مین از دس, نہ ہمیں ہینڈ شیک ملا نہ ہمیں ٹورنامنٹ ملا, یہ تو ذرا زیادہ ہی مسئلہ پڑ جائے گا نہیں؟ دیکھیں میں بالکل کرکٹ جس دہانے پہ پہنچ گئی ہے, اور یہ میرا خیال ہے کہ آئی اوپنر ہے جو اس وقت پی سی بی میں بیٹھے ہیں اور جو کرکٹ کے جو بھی معاملات ہیں وہ چلا رہے ہیں, ان کے لیے آئی تھنک کہ ابھی ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ اس ٹورنامنٹ کے بعد پھر ری بلڈ ہوگا. ہم نے چیمپئنز ٹرافی میں بھی یہ چیز دیکھی, اس سے پہلے بھی یہ چیز دیکھی. مگر توفیق یو اے ای جیسی ٹیم کے خلاف بھی یہی پرفارمنس ہے. ہماری کرکٹ اوپر جانا شروع آپ سمجھ تو سک رہے ہوں گے نا سر, یہ یو اے ای جیسی ٹیم کے خلاف بھی یہی پرفارمنس ہے. میں دیکھیں نا, میں وہی کہہ رہا ہوں. سائم ایوب 3rd میچ 0 in all 3 matches.
देखिए मैं हमारी जो क्रिकेट जो है वो अब रह ही शायद इन्हीं टीम्स के लिए रह गई है। शायद हम अब ये टाइम आ गया कि हम इन टीम्स के अगेंस्ट भी स्ट्रगल कर रहे हैं। हम ओमान के अगेंस्ट जीत के खुश हो जाते हैं, हम यूएई के अगेंस्ट, अफगानिस्तान के अगेंस्ट या बांग्लादेश के अगेंस्ट जीत के खुश हो जाते हैं। अब हमें अगर हमारा जो एक इमेज था वो बहुत नीचे आ चुका है। हमें अपनी सर बैट्समैन भी सारे फ्लॉप हो चुके हैं। मुझे तो वैसे मुझे लगता है हमारी टीम को यासिर ज्यादा परेशानी होनी चाहिए, वापस आके अवाम हाथ मिलाएगी कि नहीं? बिल्कुल बिल्कुल, इनको सोचना चाहिए क्योंकि अगर आज का मैच बहुत इम्पोर्टेंट है। देखें, अगर इंडिया से तो चले, हम एक चीज माननी चाहिए विदाउट बीइंग एनी बायस्ड, और इंडिया की टीम इज बेटर, ठीक है, वो सारे डिपार्टमेंट्स में, ठीक है, ह्यूज गैप क्योंकि उनकी जो लड़कों की जो गेम की जो डेवलपमेंट हो बेसिक्स पे, ठीक है। हमारा साइम अयूब स्ट्रगल कर रहा है, कोई इसको ये नहीं बताता यार शुरू में सॉफ्ट हैंड से खेल लो, जोर का शॉट ना मारो, ऑफ स्टंप के बाहर बॉल है उसको प्लेस कर दो, सॉफ्ट हैंड से स्ट्राइक रोटेट करो, विकेट पे टाइम गुजारो, थोड़ा टाइम गुजारोगे तो तुम्हें फील आएगा। ये बातें कौन करेगा इसके साथ? Who will talk to him like this? और यासिर, लास्ट टाइम भी लॉस टू इंडिया, पीसीबी ने कहा था सर्जरी की जरूरत है। अब फिर मैच अगर हार गए तो अब किस चीज की जरूरत बताएंगे? कोई सर्जरी वर्जरी नहीं, हमने ना कभी सर्जरी देखी है, ना ये सर्जरी कभी होनी है। ये सर्जरी आपस में ही करके और अपने ही बंदों को ये लगा देते हैं। कोई सर्जरी नहीं है, देयर इज नो सर्जरी एट ऑल। मैं ये खुल के बोल रहा हूँ क्योंकि मैं और तौफीक इकट्ठे हम टेस्ट मैचेस खेल रहे हैं, पाकिस्तान को सर्व किया है। वी हैव टू बी वेरी ऑनेस्ट, अगर सर्जरी करनी है तो आप सही की सर्जरी करें। भारत 8 बार, पाकिस्तान 2 बार एशिया कप जीता है। सो यू बीइंग ऑनेस्ट कि सर्जरी की जरूरत नहीं है। सो इट इज सो आयरॉनिक ना कि हम इस बात के ऊपर हमें तकलीफ है कि भारत पॉलिटिसाइज कर रहा है मैच, जबकि हमारा पूरा का पूरा हमारे यहाँ पाकिस्तान में हमने पूरी की पूरी क्रिकेट को ही पॉलिटिसाइज कर दिया है, टीम को, सिलेक्शन को, तमाम तर प्रोसेस को। देखिए हमारा जो, ये आप मुझसे पूछ रही हैं, सॉरी जी, ये आप तो तौफीक जी, देखें हमारा, देखें प्रोसेस, हमारी डोमेस्टिक क्रिकेट को देखें आप, हमारी जो फीसिस है वो 20,000 से 10,000 पे आ गई। मतलब आप, इट्स अ ह्यूज गैप बिटवीन इंटरनेशनल एंड डोमेस्टिक क्रिकेट। बिल्कुल, आपने कहाँ इन्वेस्ट किया है? कहाँ आपने इन्वेस्ट किया है? जो आपके जो लोग हैं काम कर रहे हैं डोमेस्टिक में, वो किधर क्या काम कर रहे हैं? मतलब ये सब जो है, ये कुछ भी ऐसा नजर नहीं आ रहा कि यार जहाँ से हम कहें कि यार दिस इज अ प्लेस वेयर वी कैन फाइंड अ क्रिकेटर। ये जगह है जहाँ से हमने क्रिकेटर फाइंड किया है, ये एक नर्सरी है, ये एक एसोसिएशन है, ये एक डिपार्टमेंट है। जो डिपार्टमेंट की क्रिकेट थी उसको भी इन्होंने 1 करोड़ 40 लाख रुपए उसकी एंट्री फीस कर दी। आप सोचें। So I mean these are things we need to address, but quickly wrapping up, तौफीक मुझे बताइएगा हमें इतनी desperation क्या है? Is it the 140 crore that Yasir is talking about? इतनी desperation क्या है खेलने की सर? अगर कोई हाथ नहीं मिलाता, इज्जत नहीं देता, ICC पूरा politicized है, माजरत के ऊपर आ गए वापस, is there any other desperation to play? ना खेलें फिर? देखिए मैं बिल्कुल इस तरह से, अगर ये जो चीज हुई है, अब देखना ये होगा कि सूर्या कुमार यादव जो है उसको ये ICC जो है वो किस तरह से पेनलाइज करती है। आया कि सिर्फ उसको जुर्माना करके वो छोड़ देते हैं, क्योंकि इस हरकत पे उसकी कम से कम 2 से 3 मैच बैन लगना चाहिए उस पे, ठीक है। फिर देखा जाएगा कि फिर ठीक है उसको सही तरह से इन्होंने सजा दी है। अदरवाइज अगर सिर्फ जुर्माना करके छोड़ दिया तो ये एक रस्मी कार्रवाई तस्वर की जाएगी। तो ये चीज जो है किसी तरह से भी एक्सेप्टेबल नहीं है। एक आपने एग्जाम्पल सेट करनी है कि आइंदा से कोई भी जो कैप्टन है वो इस तरह की स्टेज पे आके इस तरह की चीज ना करें। Absolutely, Tawfiq or Yasir, a pleasure having you both on board. The problem here is that, you know, we seem to be very upset about the Indian politicization of the sport, but we ourselves have highly politicized cricket in our country. हमारे यहाँ खुद परफॉर्मेंस, सिलेक्शन, क्राइटेरिया जो है सब मुबहम दिखाई देता है प्रोसेस। नाजरीन, भारतीय टीम और कप्तान के खिलाफ कार्रवाई और एक्शन ना करना ये जाहिर करता है कि ICC का भारत की जानिब वाज़ेह झुकाव है, और अमित शाह का बेटा जय शाह ICC को भी नरेंद्र मोदी की ज़हनियत पर चला रहा है, और फिर अपनी गंदी सियासत से क्रिकेट जैसी तफरी को भी तबाह किया जा रहा है। ये बहरहाल हम नहीं कह रहे, खुद भारत के बहुत ही सीनियर खिलाड़ी, लिटिल मिस मास्टर के नाम से जाने वाले जो आपके सुनील गावस्कर हैं, वो भी अपनी टीम के रवैये का दिफा करते हुए यही एतराफ़ कर रहे हैं कि खेल और सियासत को एक दूसरे से अलग किया ही नहीं जा सकता।
इट्स अ प्रॉब्लम ऑफ मेंटालिटी, ज़हनियत का मसला है जिसने फ़न और अदब से लेकर खेल के मैदानों तक में जो मोहब्बतों, खैर सगाली की बजाय अनफॉर्चुनेटली नफ़रतों और सरकंडों को बिखेर दिया है। अब तारीख के औराक गवाह है नाजरीन कि यही दोनों मुल्क क्रिकेट डिप्लोमेसी से बरसों की नफरत मिटाकर करीब आए और फिर 1987 में आपको याद होगा दोनों ममालिक के दरमियान शदीद कशीदगी थी। भारतीय फौजी मशकों की वजह से दोनों मुल्क जंग के दहाने पर खड़े थे, लेकिन सदर पाकिस्तान तब के जनरल ज़ियाउल हक ने अचानक ऐलान किया कि वो भारत में पाक भारत टेस्ट मैच देखने जा रहे हैं और वो दिल्ली पहुंच भी गए। फिर क्रिकेट फॉर पीस के इस इकदाम से ना सिर्फ दोनों ममालिक में जंग का खतरा कम हुआ बल्कि इससे दोनों ममालिक में राब्ते बेहतर हुए। यही जनरल ज़ियाउल हक का वो दौरा था कि जिसके बारे में ये मशहूर हो गया कि जब ज़ियाउल हक भारत से रवाना होने लगे तो उन्होंने भारतीय वज़ीर आज़म राजीव गांधी से ये कहा कि अगर आप पाकिस्तान पर हमला करना चाहते हैं तो कीजिए, लेकिन याद रखें कि दुनिया हलाकू खान और चंगेज़ खान तो भूल जाएगी, लेकिन सिर्फ ज़ियाउल हक और राजीव गांधी को फिर याद रखेगी, क्योंकि ये जंग रवायती नहीं होगी बल्कि एटमी होगी। मुमकिन है पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाए मगर दुनिया में मुसलमान जरूर बाकी रहेंगे, लेकिन अगर इंडिया तबाह हो गया तो हिंदुइज्म इस जमीन से मिट जाएगा। इसी तरह फिर कारगिल के तनाज़े के बाद भी दोनों ममालिक के ताल्लुकात सर्दमहरी का शिकार थे और हमने देखा कि 2004 में क्रिकेट डिप्लोमेसी के तहत भारतीय टीम ने पाकिस्तान का दौरा किया। पाकिस्तान ने भारतीय टीम का पुरतपाक इस्तकबाल और वेलकम किया। फिर दो तरफा वीजे आसान हो गए, अवामी सतह पर ताल्लुकात में बेहतरी देखने को आई। एंड देन फास्ट फॉरवर्ड 2011, उस वक्त के पाकिस्तानी वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल देखने भारत के क्रिकेट स्टेडियम जा पहुंचे थे। आई वाज लकी इनफ टू आल्सो बी देयर एट दैट टाइम। पाकिस्तानी वजीर आजम और भारतीय वजीर आजम दोनों ने साथ बैठकर ये मैच देखा, जिससे एक बार फिर दोनों ममालिक के ताल्लुकात में बेहतरी आई। दोनों वज़ीर आजम के इस इक़दाम को मोहाली स्पिरिट का नाम दिया गया। सच तो ये है कि वजीर एक सियासतदान थे और आज भारत की बागदौड़ उस मोदी के हाथ में है कि जिसे दुनिया गुजरात के कसाई के नाम से जानती है और जिसने अपने हिंदुत्व नजरिए के लिए अपने कौम और मुल्क की इज्जत को दाव पर लगा दिया है। वंस द ग्लोरियस इंडिया का जो ब्रांड था, नाउ इट इज अ फैशिस्ट इंडिया व्हाट द वर्ल्ड इज लुकिंग एट देम एज। अब आईसीसी पर कब्जा करके क्रिकेट के जो एक स्पिरिट है, उसका हुस्न और उसकी जो मजा है, उसको भी गहना किया जा रहा है। यही आईसीसी की जिसने पाकिस्तानी मुतालबा मुस्तरद कर दिया, उसने 2019 में जनूबी अफ्रीका के खिलाफ मैच में पाकिस्तानी विकेट कीपर सरफराज अहमद को सिर्फ एक नाजेबा जुमला बोलने पर 4 मैचेस की पाबंदी लगा दी थी, सिर्फ एक जुमला बोलने पर। और इधर इनके कप्तान ने पूरी एक तवील भाषा जो दी है और एक पॉलिटिसाइज मैसेज दिया है, लेकिन भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान के सियासी बयान पर मुकम्मल चुप साधी हुई आईसीसी ने। दोहरा मेयार है, हिपोक्रेसी है, इस दोहरे मेयार पर हिंदुत्वा का कंट्रोल है, लेकिन इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान ने बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए मैच रेफरी की माफ़ी कबूल की है। भारतीय सियासत को दफन और क्रिकेट को जिंदगी अता की, एटलीस्ट फॉर नाउ, बट अनलेस दीज थिंग्स आर पुट टू रेस्ट वंस एंड फॉर ऑल, इट इज़ अ वेरी ब्लीक फ्यूचर। वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी आर गोइंग टू बी राइट बैक। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की आज के मुकदमात की कॉज लिस्ट मनसूख। अपने ही साथी जज जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को काम से रोकने का हुक्म, जबकि इमान मजारी की दरख्वास्त के बाद इंसदाद हरसानी कमेटी में तब्दीली। जस्टिस समन रिफत इम्तियाज की अदालत में गैर हाजिरी। जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस सरदार एजाज इसाक का डिवीजन बेंच ताहाल गैर मुतहर्रिक। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बार फिर इख्तियार से तजावुज और अदालत के अपने ही रूल्स की खिलाफ वर्जी का मामला मौजूए बहस है। नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी से मुतल्लिक केस में नया मोड़ सामने आया है। एडवोकेट जहांगीर खान जदून ने कल की समाअत की ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग हसूल की दरख्वास्त दायर कर दी है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि गुज़िश्ता रोज मीडिया से बड़े पैमाने पर जस्टिस जहांगीरी केस रिपोर्ट हुआ कि चीफ जस्टिस ने वकला को कहा कि अभी कोई ऑर्डर पास नहीं कर रहे, लेकिन समाअत खत्म होने के बाद मालूम हुआ कि जस्टिस जहांगीरी को काम से रोक दिया गया है। दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि 16 सितंबर दिन 1 बजे कोर्ट नंबर 1 की ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग दी जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को काम से रोकने का मामला पेचीदा शक्ल इख्तियार कर चुका है। नाजरीन, इस्लामाबाद बार काउंसिल की कॉल पर वकला जुज़वी हड़ताल पर हैं। चीफ जस्टिस सरदार सरफराज डोगर की आज के केसेस की समाअत की कॉज लिस्ट मनसूख की गई है, जबकि जस्टिस समन रिफत इम्तियाज के कमरा अदालत में भी समातें शुरू ना हो सकी। जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसाक का डिवीजन बेंच भी शुरू नहीं हो सका, जबकि जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर पहले ही 3 रोज की तातीलात पर हैं। आला अदालत के रूल्स के मुताबिक कोई जज आइन के आर्टिकल 209 के बगैर नहीं हटाया जा सकता। जज का कॉन्डक्ट सिर्फ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल देख सकती है।
یہ اصول پہلے سے ہی طے شدہ ہے. تاہم سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا واضح کردہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل پروسیجر آف انکوائری 2005 کے تحت ایسا طرز عمل کہ جو اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کے تابع نہ ہو یا کسی بھی جج کا ایسا طرز عمل جو عدالت کی جاری کردہ کوڈ آف کانڈکٹ سے مطابقت نہ رکھتا ہو تو اس جج کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جا سکے گی, اور یہ کارروائی سپریم جوڈیشل کاؤنسل کرنے کا مجاز ہے. دا اونلی پلیٹ فارم. ماضی میں ان پیرامیٹرز کے اندر رہتے ہوئے سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے طے کردہ قانونی تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جسٹس شوکت صدیقی کے خلاف ریفرنس پر کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا تھا. اس مقصد کے لیے 31 جولائی کو جسٹس صدیقی کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا تھا. تاہم افتخار چودھری کیس میں اعلیٰ عدالت یہ فیصلہ دے چکی ہے کہ کسی جج کو اس کے عدالتی کام سے روکنا دراصل اس کو برطرف کرنے کے مترادف ہے, اور آئین کے آرٹیکل 209 کے مطابق جج کو صرف سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے ذریعے ہی برطرف یا معطل کیا جا سکتا ہے. کسی اور ذریعے سے جج کو کام سے روکنا غیر آئینی ہے. گزشتہ روز مبینہ جعلی ڈگری کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کو جوڈیشل ورک سے روک دیا تھا. آج جسٹس طارق جہانگیری کو کام سے روکنے کا 2 صفحات کا تحریری حکم نامہ بھی جاری کر دیا گیا. چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس اعظم خان نے تحریری حکم نامہ جاری کیا ہے, اور اس حکم نامے میں یہ کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ جوڈیشل کاؤنسل کے فیصلے تک جسٹس جہانگیری کو کام سے روکا جا رہا ہے. اس کیس میں حساس نوعیت کے سوالات موجود ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریری حکم نامے میں کہا ہے کہ جج کی اہلیت کا سوال ہے. عدالت کو بتایا گیا کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں شکایات بھی زیر التوا ہیں. اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل سے معاونت طلب کر کے کیس کی سماعت 21 اکتوبر تک ملتوی کی گئی ہے. ایک طرف عدالتی خلیج میں پہلے سے زیادہ شدت آ چکی ہے. ماضی قریب میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سردار محمد سرفراز ڈوگر کی حلف برداری میں جسٹس جہانگیری نے شرکت نہیں کی تھی. جسٹس جہانگیری ان 5 ججز میں بھی شامل ہیں ناظرین کہ جنہوں نے اس وقت طے کیا تھا اور پھر طے کی گئی سینیورٹی لسٹ کی باقاعدہ مخالفت کی تھی. چند دن پہلے جسٹس بابر ستار نے ایک خط لکھ کر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے خلاف چارج شیٹ بھی جاری کر دی تھی, جبکہ گزشتہ روز حیران کن طور پر چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس اعظم خان نے درخواست قابل سماعت ہونے کے اعتراضات دور کیے بغیر ایک آئینی عدالت کے جج کو ہٹا دیا. اہم ترین آج کی جنرل باڈی میٹنگ جو ہنگامی بنیادوں پہ اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار نے بلائی ہے, اہم ترین تقاریر ہوئی ہیں اور کچھ اہم ترین فیصلے ہوئے ہیں. انہی فیصلوں سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق وائس چیئرمین اسلام آباد بار کاؤنسل اور ممبر اسلام آباد بار کاؤنسل راجہ علیم عباسی صاحب, ہمارا ساتھ دے رہے ماہر قانون وکیل حافظ احسان احمد کھوکھر صاحب. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. آپ سے راجہ صاحب آغاز کروں گی. پہلے تو بتائیے گا کہ یہ جنرل باڈی میٹنگ اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار میں آج کیا کیا فیصلے ہوئے ہیں سر, کیونکہ ہمیں معلوم ہو رہا ہے کہ اب دو چیزیں ہوں گی. ایک تو سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں چیف جسٹس ڈوگر کے خلاف بھی آپ لوگ جانا چاہ رہے ہیں, اور پھر کچھ حلفیہ بیان بھی اپنے ایفیڈیوٹس وکلا تیار کر رہے ہیں. جی میم بہت شکریہ. کل جب سماعت ہوئی چیف جسٹس صاحب کے بینچ میں, ڈویژنل بینچ میں, تو میں وہاں گیا اور بار کونسل کی طرف سے میں نے وہاں کیس آرگو کرنا شروع کیا. تو میں نے کہا جی کہ آپ کا جورسڈکشن نہیں ہے, یہ مینٹینیبلٹی پہ آپ نے آج پٹیشن رکھی ہوئی ہے, اور کو وارنٹو کی پٹیشن جب انڈر آبجیکشن ہے تو آپ ہمیں سنیے. وی آر دا اسٹیک ہولڈرز, کیونکہ ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ ہمارا انسٹیٹیوشن ہے, ہم اسٹیک ہولڈرز اسلام آباد بار ایسوسیشن اور بار کونسل. تو انہوں نے کہا جی بالکل ہم آپ کو سنیں گے. میں نے ان کو کہا کہ جی سیٹل لا یہ ہے 209 کا. میں نے ان کو کہا آپ جو ججمنٹس ہیں, اس کے بعد قاضی فائز عیسی صاحب کے کیس والی ججمنٹ, پھر شوکت صدیقی والی ججمنٹ ان کو بتائی. تو انہوں نے کہا جی بالکل ہم آپ کو سنیں گے, جب ہم اس کی مینٹینیبلٹی کے حوالے سے ہم جب ہم فیصلہ کریں گے تو اس کے بعد سنیں گے. اور ہم بہت مطمئن ہوئے کہ جی بہت اچھی بات ہے. پر جو آرڈر جو بتایا, جو کورٹ میں انہوں نے آرڈر کیا, وہ یہ کیا جی کہ 209 کے تحت جب تک فیصلہ نہیں ہو جاتا جوڈیشل کونسل کا, تو یہ کیس پینڈنگ رہے گا ہائی کورٹ میں. یہ ہم نے سنا اور ہم بڑی خوشی سے باہر آئے. ہم نے کہا جی چلیں, یعنی کہ اتنا ہی سنا, بس اتنا ہی سنا آپ لوگوں نے؟ اتنا سنا نہیں جی, ہم نے پورا سنا اور یہ اتنا ہی تھا. ہاں, یعنی کہ اور مزید کہیں نہیں کہا گیا تھا کہ ان کو کام کرنے سے روک دیا جائے گا؟ جی نہیں تھا. اور ہم نے کہا کہ جی بیٹر سینس نے پریویل کیا, اور یہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے ادارے کو ہیوملیشن سے بچا لیا, اور ہم بڑے خوش ہوئے. ہم سیلیبریٹ کر کے چلے گئے. میں گھر آیا تو مجھے ٹکٹ سے پتہ لگا کہ جی یہ آرڈر بھی ہوا. پھر میں واپس گیا, ہم نے وہاں پریس کانفرنس کی, اور آج ہم نے اسلام آباد بار کونسل کی کال پہ آج ہم نے جنرل باڈی کا اجلاس منعقد کیا. وہاں تقریباً ہم 11 بجے شروع ہوئے اور 5:30 بجے تک ہمارا یہ بڑی ڈیبیٹس جاری رہی, اور بڑا طویل اجلاس تھا. اور ڈفرینٹ ممبرز آف دا بار ہیں, فیصلے کیا کیے ہیں سر؟ جی اس میں 2 فیصلے انیشیلی ہم نے کیے. ایک فیصلہ ہم نے یہ کیا کہ
جو فیصلہ ہے وہ جوڈیشل سائڈ پہ ہے، ظاہر ہے اس کو ہم فردر جو فورم ہے سپریم کورٹ آف پاکستان ہم وہاں چیلنج کریں گے بینگ اے اسٹیک ہولڈر بینگ اے پارٹی. اچھا یعنی کہ آپ یہ جو فیصلہ ہے اس کے خلاف اپیل میں جائیں گے سپریم کورٹ میں؟ جی جی ایک یہ فیصلہ ہوا کہ جسٹس جہانگیری کو کام سے روکنے کے خلاف آپ اپیل میں جا رہے ہیں. جی جی جا رہے ہیں. اور دوسرا ہم نے فیصلہ یہ خبر ہے جسٹس جہانگیری بھی اپیل میں جا رہے ہیں. وہ خبر میرے پاس نہیں ہے لیکن میرے جو میرے ادارے کی خبر ہے وہ میں آپ کو دے رہا ہوں. ہاں ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم نے فیصلہ کیا کہ جی ہم اس کو ڈسٹرکٹ بار بھی اور اسلام آباد بار کونسل بھی جائے گی، اس کی اپیل میں جائے گی جو سپریم کورٹ کے پاس اپیل لائی کرے گی ہم فائل کریں گے. دوسرا ہم نے فیصلہ یہ کیا کہ یہ انپریسیڈنٹڈ ہوا جوڈیشل ہسٹری میں، کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ آرڈرز ہمارے سامنے ڈکٹیٹ ہوتے ہیں اور وہی آرڈرز نکلتے ہیں. لیکن جب ہمیں کہا گیا اور جب ہمیں ایشور کیا گیا آنریبل چیف جسٹس صاحب نے ہمیں ایشور کیا کہ ہم آپ کو سنیں گے، آپ یو آر اسٹیک ہولڈرز، ہمارا ایگری پارٹی کے طور پہ انہوں نے ہمیں یہ مانا. اور دیکھیے نا یہ بھی انپریسیڈنٹڈ ہے کہ ایک انڈر آبجیکشن کیس جس کی مینٹینیبلٹی کے حوالے سے ابھی فیصلہ ہونا ہے اور امائکس قرائے مقرر ہوئے کہ جی آپ اسسٹ کریں کہ یہ مینٹینیبل بھی ہے یا نہیں مینٹینیبل. تو میں نے تو ان سے یہ بھی کہا کہ حضور یہ مینٹینیبل نہیں ہے. یہ آپ اگلا نہیں سر مجھے پہلے کلیئرلی بتائیں نا، آپ لوگوں کو تو خیر بحث کرنے کی اجازت ہی نہیں دی نا، انہوں نے کہا نیکسٹ ٹائم سنوں گا. تو آپ کا اگلا فیصلہ کیا ہے؟ دیکھیں ہمارا پہلا فیصلہ ہم نے کہا کہ جی ہم نے اپیل کرنی ہے. ہم نے دوسرا فیصلہ یہ کیا، دوسرا یہ تھا کہ ہم جوڈیشل کونسل میں بھی جائیں گے کہ جو کورٹ روم میں جو آرڈر ہوا وہ اس آرڈر میں جسٹس جہانگیری کے کو کام سے روکنے کا آرڈر نہیں تھا، یہ سبسیکوینٹلی آرڈر ہوا اور یہ ہماری جانے کے بعد ہوا، کیس کے ہیئرنگ کے بعد ہوا. اور اگر یہ ہوتا تو ہمیں کبھی بھی نہ کہتے کہ ہم آپ کو سنیں. انہوں نے کہا کہ جی ہم بالکل سنیں گے اور کوئی ایسا کیا کرنے جا رہے ہیں آپ اس بیسس پہ؟ ہم جی جوڈیشل کونسل میں ہم فائل کریں گے، ریفرنس فائل کریں گے چیف جسٹس کے خلاف. یہ پوچھ رہی ہوں نا. تو اب بات بتائیے کہ اب آپ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ڈوگر صاحب کے خلاف ریفرنس لے کے جا رہے ہیں؟ جی ریفرنس لے کے جا رہے ہیں کہ جی جو آرڈر ہوا اس میں یہ سسپینشن نہیں تھی، ان کے کام سے روکنے کا یہ آرڈر نہیں تھا، یہ سبسیکوینٹلی آرڈر آیا. اور اس میں بہت سارے لوگوں نے آج وہاں ہمارے جنرل باڈی مجھے موقع دیں سر میں کھوکھر صاحب سے بھی پوچھوں. بڑے اہم ترین فیصلے لیے سر ڈسٹرکٹ بار نے. کھوکھر صاحب چیف جسٹس ہائی کورٹ کی آج کے مقدمات کی کاز لسٹ منسوخ کر دی گئی. پھر کھوکھر صاحب جسٹس رفت سمن کی غیر حاضری بھی، وکلا کا ایک جزوی احتجاج بھی آپ نے دیکھا ہے، بڑا سخت رائے. پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس وقت غیر معمولی صورتحال ہے. کھوکھر صاحب اس کی در حقیقت آپ کے نزدیک وجہ کیا ہے؟ وہ تو چیف جسٹس کے خلاف ہی سپریم جوڈیشل کاؤنسل جا رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماہر آپ کا شکریہ. پاکستان کی جو جوڈیشل ہسٹری ہے اس کے اندر اس طرح کی 3 پہلے انسیڈنٹس جو ہیں وہ ہو چکے ہیں. تو یہ کہنا کہ یہ انپریسیڈنٹڈ ہے، میرا خیال یہ ہے کہ جب بھی پاکستان کی جوڈیشری کے اندر انٹرنلی پالیٹکس جو ہے وہ اپنی کلائمیکس کی طرف جاتی ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی وکٹم جو ہے وہ بنتا ہے. 97 کے اندر آپ کو یاد ہوگا کہ جب کوئٹہ بینچ نے بغیر مینٹینیبلٹی کیے پاکستان کا جو ایک چیف جسٹس ہے انہیں کام سے روکا اور الٹیمیٹلی ان چیف جسٹس کو گھر جانا پڑا، حالانکہ ان کی اپوائنٹمنٹ جو تھی وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق تھی. اور وہاں آج بھی کانسٹیٹیوشن کے اندر جو ہے صرف 26ویں آئینی ترمیم کے اندر آپ نے پروسیس چینج کیے ہے تو وہاں پہ یہ نہیں تھا کہ آپ کے ملک کا جو ہے وہ سینئر موسٹ چیف جسٹس بنے گا اور پھر ہم نے الجہاد ٹرسٹ کے اندر گئے. دوسرا آپ کے سامنے آیا ہوگا کہ جب ثاقب نثار صاحب کے دور کے اندر جوڈیشل پالیٹکس جو ہے وہ اپنے کلائمیکس کی طرف گئی اور اس کے بعد کھوسا صاحب آئے اور پھر آپ کے سامنے جو ہیں گلزار صاحب اور بندیال صاحب کے دور کے بہت اندر گئی، تو پاکستان کے سپریم کورٹ نے اپنے ہی جو جج تھے جسٹس فائز عیسیٰ جو ہے انہیں کہا گیا کہ آپ ان کیسز کو نہیں سنتے اور ایک ریسٹریننگ آرڈر جو ہے انہوں نے ایشو کیا. اور میرا خیال ہے کہ آج بھی وہ آرڈر جو ہے وہ پاکستان کی سپریم کورٹ نے اس کو وڈرا نہیں کیا. تیسرا اب یہ سچویشن آئی ہے کہ جس لیول کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے جوڈیشل پالیٹکس آئی ہوئی ہے یا سپریم کورٹ کے اندر آئی ہوئی ہے، آپ نے دیکھا کہ سپریم کورٹ کے اندر جو ہے ایک پیونے جج نے جو ہے پاکستان کے چیف جسٹس کو کنٹیمنر کر دیا اور اس کے بعد جو کانسٹیٹیوشن بینچ کے لوگ تھے انہیں ممبرز انہیں کنٹیمنر کا، پھر اس کی ایک ریورسل آئی. اس کے بعد یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں، میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں، میں اس لیے دیکھیں میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے اس کو آپ آئسولیشنز کے اندر نہ دیکھیں. آپ بتائیں نا چل کیا رہا ہے؟ یہ جو چل رہا ہے یہ پیورلی انٹرنل جوڈیشل پالیٹکس کا کلائمیکس آپ کو نظر آ رہا ہے
اور اس کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے اندر ایک بہت بڑی رفٹ آئی ہوئی ہے. Is there a right or wrong side in this, sir? میرا خیال ہے کہ اس کے اندر سارے ہی وہ لوگ ایسے ہیں کہ جو جوڈیشری کے اندر جو اس طرح ہو رہا ہے اور جس کا پبلک ٹرسٹ کے اندر ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہوا ہے, اور یہ جو ایشوز تھے ان کو اپنے انٹرنلی فل کورٹ کے اندر ریزالو کرنے چاہیے تھے, انہوں نے نہیں کیے. مگر اس کا آپ جو کو لگتا ہے کہ ایک ریفلیکشن آپ سٹنگ کو جج آیا کو ہے, کام کرنے سے روک دینا, اس کے بھی پریسیڈنٹس نہیں موجود ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا نا کہ آپ نے پاکستان کے چیف جسٹس سجاد علی شاہ کو روکا, آپ نے چیف جسٹس جو فائز عیسیٰ تھے اس کو روکا. نہیں, اب اس کا تھوڑا سا آ جاتے. اب یہ جو کیس ہے اس کے اندر ایک فرق یہ آیا ہے, وہ یہ آیا ہے کہ اس کے اندر ایس جے سی کے اندر ایک کمپلینٹ پڑی ہوئی ہے. اب یہ ہے کہ پاکستان کی سپریم کورٹ کی جو جوڈیشل کاؤنسل بیٹھی ہوئی ہے جس میں سپریم کورٹ کے ججز بھی ہیں, اگر اس طرح کی سیریس کمپلینٹس آتی ہے اور آپ کو ایک سیریس آف ایونٹس بھی نظر آ رہے ہیں, انٹرنل رفٹ بھی نظر آ رہی ہے, آپ اس کا فیصلہ کریں اور فیصلہ کر کے ون وے اور ادر چلے جائیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں نا, نہیں ہوتے دیکھ رہا نا. نہیں, یہی تو پرابلم آئی ہے نا. دیکھیں بات یہ ہے کہ 2018-19 میں جو رفٹ سٹارٹ ہوئی تھی وہ تو اور مزید آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے کہا کہ نہیں, میں دیکھیں گے کہ ساری کوکر صاحب I'll ask you a question. چیف جسٹس کے کورٹ کی کل کی سماعت کی آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ حصول کی درخواست دائر کر دی گئی ہے. اس سے کلیئر ہو جائے گا کہ انہوں نے کورٹ روم میں کیا کہا, فیصلہ کیا ہوا. کیا یہ درخواست کا مقصد جو ہے آپ کو کلیئر لگ رہا ہے اور اس سے کچھ حاصل وصول ہوگا بھی؟ دیکھیں مار, میں آپ کو بتاؤں, ہمارے سارے دوست جو ہیں جو لائرز, ہم روز کورٹس کے اندر جاتے ہیں, یہ پاکستان کی سپیریئر کورٹس کا بہت بڑا پرابلم ہے. اور وہ یہ پرابلم ہے کہ کورٹ کے اندر کچھ ہوتا ہے, اس کے آرڈرز کچھ ہو کے نکلتے ہیں اور اس کے بعد اس کی امپلیمنٹیشن کے اوپر کچھ اور چیزیں نکل جاتی ہیں. میں نے تو دیکھا تھا کہ وہ معمولی سا فرق ہوتا ہے, اتنا فرق نہیں ہوتا ہے. نہیں, اس سے بھی میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ کہاں کچھ جاتا ہے اور آرڈر کچھ آ جاتا ہے. نہیں, میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ذرا لائرز کو بلائیں نا, کہ کیا پاکستان کی سپریم کورٹ یا ہائی کورٹس کے اندر جو آبزرویشنز آتی ہیں وہ آرڈر کا حصہ ہوتی ہیں؟ میں تو جاننا چاہ رہی ہوں. نہیں ہوتی نا. نہیں, دیکھیں ہمارے ججز کو, دیکھیں ہمارے جو ہمارا سٹانس ہے, ہمارا جو سٹانس ہے اس کی کوآبریشن ہوتی ہے چیف جسٹس صاحب کی, جو انہوں نے کہا کہ جی ہم آپ کو سنیں گے. جب آپ کسی لیٹیگنٹ کو, کسی پارٹی کو یہ کہتے ہیں, جج کہتا ہے یا جو پریزائڈنگ آفیسر کہتا ہے کہ جی ہم آپ کو سنیں گے مینٹینیبلٹی پہ, اس کا مطلب ہے کہ کوئی وہ ایسا ایڈورس آرڈر پاس نہیں کرنے جا رہے. دیکھیں عباسی صاحب, میں نے جو آپ سے گزارش کی ہے یا میں جو ہمیر سے کر رہا ہوں, وہ بات یہ ہے کہ کیا پاکستان کی جوڈیشری کے اندر اس طرح نہیں ہو رہا؟ ہمیں اس کے خلاف کھڑے نہیں ہونا چاہیے؟ کیا ججز جو ہیں جو عدالت کے اندر جس طرح کی آبزرویشن دے کے آرڈر ریفلیکٹ نہیں کرتے, یا اس کے بعد جس طرح ڈسمسلز آرڈر آتے ہیں, یہ نہیں روکے جانے چاہیے؟ یہ ساری آڈیو ویڈیوز نکالی جانی چاہیے. یہ وہ ایک جج جو ہے آپ کی 7 والی کورٹ میں کام کر رہے ہیں, اور وہ بردر جج آپ ایکول اسٹرینتھ کے جج ہیں. اور دیکھیے, اگر آپ کو 1 سال سے یہ پٹیشن پینڈنگ تھی یہاں ہائی کورٹ میں, اور یہ جوڈیشل کونسل میں بھی پینڈنگ تھی, اگر آپ کو کرنا ہی یہی کچھ تھا تو وہ جو ہمارا تو اعتراض نہیں ہے کہ آپ کیوں کر رہے ہیں. ہمارا اعتراض یہ ہے کہ یہ جو جس فورم کا پریروگیٹو تھا جوڈیشل کونسل کا, یہ وہاں کرتے نا, اس میں کیا مرمانے تھا کہ جوڈیشل کونسل کی ہیئرنگ رکھ لیتی, نیکسٹ ویک رکھ لیتے. تو اب دیکھیں نا, یہ جو ہوا یہ ایک ایسا پنڈورا باکس کھلے گا. میں آپ کو ایک پروپوزیشن دیتا ہوں کہ اگر سول جج اسلام آباد ڈسٹرکٹ کا سول جج یہ کل ایک آرڈر پاس کریں کہ جی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اپنا کام نہیں کر سکیں گے, وہ جوڈیشل آرڈر ہوگا, تو مجھے بتائیں کہ میں کیوں نہ مانوں اس آرڈر کو. اگر میں یہ آرڈر مان سکتا ہوں ان کا چیف جسٹس صاحب کا, اور ڈی پی کا آرڈر میں مان سکتا ہوں, کوکر صاحب نے معطل کر دے گا اس فیصلے کو. اب تو یہ اپیل میں جا رہے ہیں, کوکر صاحب سپریم کورٹ معطل کر دے گا اسے. یہ ہے کہ جو یہ آرڈر اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا, انہیں جوڈیشری کے ساتھ حساب سے جو ہے, یا ویسے اسے جوڈیشل ریسٹرینٹ میں جانا چاہیے تھا. کبھی بھی ججز کو ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے کام سے نہیں روکا جاتا. اسی لیے میں نے آپ سے یہ کہا, اور جوڈیشل آرڈر سے, اب آپ یہ, میں نے اسی لیے آپ کو ایگزامپل دی کہ چیف جسٹس سجاد علی شاہ کو پاکستان کی سپریم کورٹ نے روکا اور اس نے چیف جسٹس کی سیٹ چھوڑی, حالانکہ وہ پروسیس اگر تھا تو 209 کے ذریعے نکالنا چاہیے تھا نا. اگر فائز عیسیٰ صاحب کا مس کانڈکٹ تھا تو 209 میں جانا چاہیے تھا, ریسٹریننگ آرڈر نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر وہ دونوں آرڈر غلط تھے تو آرڈر یہ بھی غلط ہے جس کے اندر یہ ہے کہ نہیں کرنا چاہیے تھا. اب یہ ہے کہ میکسیمم یہ تھا کہ اگر آپ کے پاس یہ آیا ہے, آپ یہ ایڈوائز کرتے ہیں کہ یہ ہم سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو کہتے ہیں کہ ہماری کریڈیبلٹی, انٹیگریٹی جوڈیشری کا ایک ہے, اس کو ارلی فیصلہ کریں. لیکن دوسرا ایس جے سی کی بھی تو رسپانسبلٹی ہے نا کہ وہ ان چیزوں کو دیکھیں. اور جب یہ کیس چل رہا تھا, اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جو تھے اس ایس جے سی کے ممبر تھے. 1 سال سے یہ چل رہا ہے, کراچی کی یونیورسٹی کچھ کہہ رہی ہے, ہائی کورٹ کچھ کہہ رہا ہے, یہاں سے کچھ کہہ رہا ہے. کہنا آس کی کوکر صاحب, جسٹس جہانگیری کے خلاف اب درخواست پہ رجسٹرار کے اعتراضات, ان اعتراضات پر فیصلے سے پہلے ایک آئینی جج کو ہٹانا, سو
کیا ڈوگر صاحب اب سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں بیٹھ سکتے ہیں؟ گو کہ انہوں نے ایک اپنا واضح ایک مائنڈ دے دیا ہے اس آرڈر کے تحت. کین ہی اسٹل بی اے پارٹ آف دی سپریم جوڈیشل کاؤنسل؟ نہیں وہ تو یہ ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی پروسیڈنگز آتی ہے جس کے اندر بذات خود ہے تو وہ اپنے ڈسٹنس کر لیتے ہیں, اس میں کوئی نہیں بیٹھ سکتے, اس میں نہیں چلے جائیں گے. لیکن ان کو ادروائز بھی نہیں, اور نہیں دوسرا مار جو امپورٹنٹ کھوکھر صاحب آپ ان کو یہ کیس ادروائز بھی نہیں سننا چاہیے تھا کہ جسٹس جہانگیری نے سپریم کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیل فائل کر رکھی ہے. نو ون کوڈ بی دی جج آف ہز اون کاز. یہ بیسک ہمارا جو لیگل پرنسپل ہے وہاں پینڈنگ ہے. آپ کے خلاف ایک جہانگیری صاحب بطور لیٹیگینٹ گئے ہوئے ہیں سپریم کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیل میں, تو آپ کا تو پروپرائٹری ویسے ایک تو الٹرا کانسٹیٹیوشن ہے, ایک تو سپریم کورٹ علیم عباسی صاحب اس کے خلاف ہے, اور دوسرا پروپرائٹری ڈیمانڈ نہیں تھی. علیم عباسی صاحب آپ وہ ساری باتیں کر رہے ہیں کہ جو کانسٹیٹیوشن کے اندر ہیں اس کی امپلیمنٹیشن کچھ اور ہے. سر میرا وقت ختم ہو چکا ہے. کھوکھر صاحب اب آپ ہوتے کیا دیکھ رہے ہیں بنی ہوئی ہے؟ کھوکھر صاحب ویئر از دس ہیڈڈ؟ ایک ہراسانی کیس بھی ہے ایمان مزاری کا آپ دیکھ رہے ہیں, اس کے اندر بھی اٹس ویری بیڈ پریس, ویری بیڈ آپٹکس فار اینی چیف جسٹس. دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اپنے بردر جج کو بھی اس طرح ہٹا دیا گیا ہے. اس کے بھی آئینی پریسیڈنٹس کی بات کی جا رہی ہے کہ نہیں یہ غلط ہے. واٹ ڈو یو سی ہیپننگ سر؟ دیکھیں میں تو ایک یہ ہوں کہ اگر یہ دو چیزیں آئی ہیں, ایک آئی ہے کہ جی ویڈیو دیکھی جائے اور دوسرے نے بھی کہا ہے کہ اس کو ویڈیو دے دے, تو ایک اچھی پریسیڈنٹ سیٹ ہو رہی ہے کہ آئندہ پاکستان کی سپیریئر جوڈیشری کے جو ججز ہیں وہ ذرا کاشیس ہو کے کریں گے کہ ہم کون سی بات کر رہے ہیں اور کس طرح ہمارا جو ایٹیٹیوڈ ہے ٹورڈز لائرز جو ہے, کہ کس طرح ہمارے لائرز جو ہیں ان کو ڈسرسپیکٹ جرنلی جو ہے وہ کیا جاتا ہے, کس طرح جو ہے ان کے منہ پہ فائلیں جو ہیں وہ ماری جاتی ہیں, کس طرح جو ہے ان کی بات کو سنا نہیں جاتا, کس طرح بھی وہ روسٹرم پہ نہیں آتے اور انہیں کہا جاتا ہے کہ جی آپ کا کیس ہی نہیں بنتا, اور کس طرح بغیر ریزننگ کے ساری چیز. تو اچھی چیز ہے نا کہ یہ ایک آئی ہے, اس کو کسی, اور میرا خیال ہے بار کا کام بھی ہے, یہ بار کا کام یہ ہے کہ اگر آپ اس کا حصہ ہیں تو اس کے اندر ججز کو بھی اس کانڈکٹ کے اندر آئے نا. ججز کا کام یہ ہے کہ سن کے فیصلہ کریں. ججز کا کام یہ نہیں ہے کہ جی آپ جو ہے وہ ایک پولیٹیکل جو ہے سلوگنز کی طرح آپ نعرے ماریں اور اس کے اندر آپ نے سارا, اور جو یہ ہو رہا ہے یہ وہ ہے کہ جو ہم نے ایک آزاد عدلیہ کے لیے افتخار چودھری صاحب کے اندر کیا تھا, اس کا آپ کو یہ ریفلیکشن نظر آیا ہے نا. یہ ساری آپ کے لیے سب کے لیے آسان کر سکتی ہوں, آپ سے بھی راجہ صاحب سے بھی, بس ایک ہاں یا نہ میں جواب دے, میں آگے بڑھوں. کھوکھر صاحب یہ جو سب کچھ ہوا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو اسے بہتر نیویگیٹ کرنا چاہیے تھا ان چیزوں کو؟ بالکل کرنا چاہیے. اور راجہ صاحب کوئی دو رائے نہیں ہے. راجہ صاحب آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ اپیل میں سپریم کورٹ ان کے فیصلے کو معطل کر دے گا؟ دیکھیے جی بالکل کرنا چاہیے. یہ اس کا اختیار استعمال کیا گیا ہائی کورٹ نے. اگر سپریم کورٹ اس کو نہیں روکے گی تو کل سپریم کورٹ کے فیصلوں کو تو جو لوور جوڈیشری ہے وہ تو ایسے ہی لے گی. یہ دیکھیں سپریم جوڈیشل کونسل کا پریروگیٹو تھا جو استعمال کیا ڈویژنل بینچ نے, یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا پریروگیٹو تھا جو استعمال کیا ڈویژنل بینچ نے. آپ کے ہر فیصلے کے بعد دوسرے فیصلے کیے جائیں گے, لیول کورٹس کریں گی. ایک لائن میں ایڈ کر دوں کہ اگر پاکستان کی سپریم کورٹ کے اندر یہ آرڈر جانا چاہیے کہ جو آرڈر انہوں نے کیا ہے اور جس کے اندر میرا خیال ہے کہ کافی چانسز ہیں کہ یہ سسٹین نہیں کرے گا, تو پھر پاکستان کی سپریم کورٹ کی جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کانسٹیٹیوشن میں بنی ہوئی ہے اس کے اندر بھی جانا چاہیے سب کو کہ سر جس وجہ سے یہ سارا پڑا ہوا ہے آپ اس کا فیصلہ کریں, اور اگر آپ نے اس کو ایڈمٹ کرنا ہے تو اس کے بعد اس کی پبلک ہیئرنگ کریں, تاکہ کسی کو یہ نہ ہو کہ اس کو ہیرس کیا جا رہا ہے, اسے پریشان کیا جا رہا ہے اور اسے کلوز ڈور کے اندر کیا جا رہا ہے. اور یہ میں نے تجویز جو ہے پاکستان کی سپریم کورٹ کو کچھ عرصہ پہلے دی ہے. بہت شکریہ کھوکھر صاحب, بہت شکریہ راجہ علیم عباسی صاحب. کھوکھر صاحب, پلیزر ہیونگ یو بوتھ آن بورڈ. ناظرین آگے بڑھتے ہیں کیونکہ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں عدالت میں گہری تفریق بدستور موجود ہے بلکہ گہری ہوتی چلی جا رہی ہے, تو دوسری جانب تحریک انصاف کی قانونی جنگ اپنے حتمی مراحل میں داخل ہو چکی ہے. توشہ خانہ 2 کیس کا اڈیالہ جیل میں جاری ٹرائل حتمی مرحلے میں داخل ہو چکا ہے, اور اس مرحلے میں سابق وزیر اعظم کے ملٹری سیکرٹری بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمد احمد اور ڈیپٹی ملٹری سیکرٹری کرنل ریحان کا بیان قلم بند کر لیا گیا ہے. عمران خان اور بشرا بی بی کے وکلاء کے دونوں گواہان نے بیانات پر جرا بھی مکمل کر لی ہے. مقدمے میں مجموعی طور پر 18 گواہان کی شہادت قلم بند کر کے جرا مکمل کر لی گئی ہے, اور آج ہونے والی سماعت میں عمران خان اور بشرا بی بی کو جیل سے کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا. سماعت کے دوران عمران خان کی تینوں بہنیں بھی کمرہ عدالت میں موجود تھیں. اس مقدمے کے اسپیشل پروسیکیوٹر ذوالفقار نقوی کے مطابق سابق وزیر اعظم کے ملٹری سیکرٹری اور ڈیپٹی ملٹری سیکرٹری نے عدالت میں ملزمان کی موجودگی میں اپنا بیان ریکارڈ کرواتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ عمران خان اور ان کی اہلیہ کو
सऊदी अरब के दौरे के दौरान तहाइफ मिले थे, जिनमें बल्गारी का डायमंड सेट के अलावा नेकलेसेस भी शामिल थे, मगर उन्हें तोशाखाना में जमा नहीं करवाया गया था। इमरान खान के साबिक मिलिट्री सेक्रेटरी ने अदालत में दिए गए अपने बयान में मजीद कहा है कि इन तहाइफ की ओपन मार्केट में कीमत 7 करोड़ रुपए थी, जबकि उस वक्त के वजीर आजम ने मुबैना तौर पर अपने इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए इन तहाइफ की कम कीमत लगवाई थी। कमरा अदालत में मौजूदा अडयाला जेल के एहलकार का यह कहना था कि साबिक वजीर आजम के डेप्यूटी मिलिट्री सेक्रेटरी कर्नल रेहान ने भी इसी से मिलता जुलता बयान अदालत में रिकॉर्ड करवाया है। इमरान खान और बुशरा बीबी के वकला ने इन दोनों सरकारी गवाहान पर जिराबी की है, जबकि GHQ हमला केस में हुकूमत पंजाब ने जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन वापस ले लिया है। GHQ हमला केस की आइंदा समाअत 1 अक्टूबर को होगी। इमरान खान वीडियो लिंक पर शरीक होंगे, सो नाउ ही विल नॉट बी लीविंग हिज सेल। अदालत ने 1 अक्टूबर को जेल में इमरान खान की शिरकत के लिए वीडियो लिंक के इंतजामात का हुक्म भी दे दिया है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अमजद अली शाह ने समाअत की। GHQ हमला केस में 1 अक्टूबर के लिए 3 गवाहान की तलबी के नोटिस जारी किए गए और अदालत ने यह हुक्म दिया कि तीनों गवाहान की अदालत में पेशी यकीनी बनाई जाए। दूसरी जानिब इमरान खान अडयाला जेल से दिए जाने वाले पैगाम से यह वाज़ेह हो रहा है कि सियासी हिकमत अमली भी अपने हतमी मरहले में जा रही है। इमरान खान ने पार्टी लीडरशिप को ये ऑर्डर्स दिए हैं कि अब वक्त है असल ऑपोजिशन का किरदार अदा किया जाए, और अगर सही ऑपोजिशन ना की गई तो आप अपनी सियासी कब्रें खो देंगे। इमरान खान ने आज ये भी वाज़ेह किया है कि वो झुकने वाले नहीं हैं। सो अदालती हाथों और सियासी पैराए दोनों में अदम इस्तेकाम इसी शदोमत से बरकरार है। एंड दे सीम्स के कोई भी इसको ब्लिंक फर्स्ट की पॉलिसी कर लीजिए या कोई भी इस हवाले से हल की तरफ बढ़ने को या पीस मेकिंग की तरफ बढ़ने को तैयार नहीं दिखाई दे रहा। वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक। वेलकम वंस अगेन। आज वजीर आजम शहबाज शरीफ सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर सऊदी अरब पहुंच चुके हैं। सऊदी अरब की हदूद में पहुंचने पर वजीर आजम पाकिस्तान को सऊदी एयरफोर्स के 5 F-15 जहाजों ने एस्कॉर्ट किया। सऊदी अरब, बरतानिया और अमरीका पर मुश्तमिल ये सह मुल्की दौरे के पहले मरहले में रियाद में वजीर आजम शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से 2 तरफा मुलाकात होनी है। कतर में पहुंचने पर वजीर आजम शहबाज शरीफ का तब ये फैसला हुआ था और फिर वक्त का शानदार इस्तकबाल अब सऊदी अरब में किया गया है। सऊदी मुसल्ला अफवाज के दस्तों ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया है और 21 तोपों की सलामी दी है। मुलाकात में मुआशी ताउन, सरमायाकारी, अमन व इस्तेकाम के अलावा गजा समेत मशरक़ वस्ता की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया है। सऊदी अरब का दौरा मुकम्मल करने के बाद वज़ीर आज़म बरतानिया जाएंगे, जहाँ उनकी बरतानवी हुकाम से भी अहम मुलाकातें मुतवक्के है। जर्मन खबरसाल इदारे डॉश वेल के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रवा साल सऊदी अरब का ये 3रा दौरा है और जब वज़ीर आज़म सऊदी अरब का ये दौरा मुकम्मल करेंगे और इसके बाद बरतानिया पहुंचेंगे तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी बरतानिया के गैर मामूली दौरे पर मौजूद होंगे। ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ की सदर ट्रंप से लंदन में मुलाकात होने की कोई उम्मीद नहीं, क्योंकि सदर ट्रंप के शेड्यूल में मुलाकात शामिल नहीं। मगर जब वजीर आजम शहबाज शरीफ 22 सितंबर को अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असेंबली इजलास में शरीक होंगे तो न्यूयॉर्क पहुंचेंगे तो 22 सितंबर से 27 सितंबर के दौरान उनकी सदर ट्रंप से मुलाकात हो सकती है। नाजरीन, डॉश वेल के मुताबिक पाकिस्तानी और अमरीकी फॉरेन ऑफिस के हुकाम इस मुलाकात से मुतल्लिक एक दूसरे से राब्ते में हैं और शेड्यूल तकरीबन तय पा गया है। दौरे में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी होंगे और ये मुलाकात कतर पर इजरायली हमले के तनाजुर में गैर मामूली अहमियत की हामिल होगी। साथ ही ये मुलाकात इस वजह से भी अहम होगी क्योंकि पाक भारत जंग के बाद ये पाकिस्तान और अमरीका के हाईएस्ट लेवल पर पहला इंटरैक्शन होगा और यकीनन सदर ट्रंप इसमें पाक भारत जंग रुकवाने का क्रेडिट एक बार फिर लेंगे। इसी तरह ये मुलाकात इस वजह से भी अहम तरीन है कि सदर ट्रंप और इमरान खान की 2019 में होने वाली मुलाकात के बाद सदर बाइडन ने 4 साल तक किसी पाकिस्तानी वजीर आजम से कोई 2 तरफा मुलाकात नहीं की थी और वजीर आजम शहबाज शरीफ की सदर बाइडन से होने वाली मुलाकात भी UN जनरल असेंबली की साइड लाइन मुलाकातों में से एक मुलाकात थी, जहां तरक अरब दुनिया की नई सफबंदी का ताल्लुक है। तो कतर पर इजरायली हमले के बाद आज अमीर कतर उर्दन के दारुल हुकूमत ओमान पहुंच चुके हैं कि जहां शाह अब्दुल्ला वली अहद, हुसैन अब्दुल्ला और सीनियर उर्दनी ओहदेदारों से मुलाकातें भी शेड्यूल्ड है। वी विल ब्रीफ यू मोर टुमारो इंशाल्लाह। फॉर नाउ, गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।